السلام علیکم، آج کا جو موضوع ہے اس کا نام ہے ایک نورانی تارا۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امی سے فرمایا، اے جبریل بتاؤ تمہاری عمر کتنی ہے؟ تو جبریل امی علیہ السلام عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ مجھے کچھ خبر نہیں، لیکن چوتھے حجاب میں ایک تارا جو ایک بار چمکنے کے بعد 70,000 سال کے بعد چمکتا تھا، میں نے اس تارے کو 72,000 مرتبہ دیکھا، اللہ کو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے جبرائیل مجھے رب کی عزت و جلال کی قسم، میں ہی وہ نورانی تارہ ہوں۔ سبحان اللہ، یہ جو واقعہ ہے، جو موضوع ہے، یہ روح البیان بک سے لیا گیا ہے، جلد 1 اور صفحہ 974۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی ہر شے سے پہلے پیدا فرمائے، یعنی ان کا نور جو ہے دنیا کی ہر شے سے، ہر جن سے، ہر بشر سے، زمین و آسمان سے، سب چیزوں سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نور پیدا فرمایا اللہ نے۔ سبحان اللہ، خدا حافظ۔